अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैस अली मीर और आप देख रहे हैं अल्लाह टीवी। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे, दुनिया के जिस कोने में होंगे। जिस बात का डर था वही अब स्टार्ट हो गई है, क्योंकि एक सकत होती है, इंसान को अल्लाह ने एक ताकत और हिम्मत दी होती है, सब्र दिया होता है, और वो कितना सब्र कर सकता है। रात को ही इतला हम लोगों को मिली थी कि जो वालदा हैं बच्ची की, उनकी तबीयत ख़राब हुई। और लाजमी सी बात है, इतने करीब आके और बिल्कुल जब इंसान ये समझता है कि अब ये फ़ैसला हो जाएगा और बच्ची हमारे साथ होगी, उस वक्त अगर ये सारा कुछ हो आप लोगों के सामने है तो लाजमी सी बात है डिप्रेशन में जाना है। मैं ऑलरेडी कल या परसों मेरे ख्याल से एक वीलॉग में कर चुका था और उसमें मैंने बता दिया था, क्योंकि अब ये होगा, क्योंकि हर चीज़ साफ बिल्कुल पानी की तरह जो है शफाफ है आप लोगों के सामने। बच्ची क्या चाहती है, बच्ची घर जाना चाहती है, उसके लेटर्स भी मंजर आम पर आ गए, वो भी मेहदी भाई ने शो करा दिए। हर चीज़ जो है वो बिल्कुल क्लियर है, लेकिन उसके बावजूद बच्ची को नहीं भेजा जा रहा और उसमें मुख्तलिफ चीज़ें सामने आ जाती हैं, रुकावटें आ जाती हैं और रुकावटें बनाई जाती हैं, लाजमी सी बात है। लेकिन यहाँ पे जो हमारे मोअज़्ज़िज़ जज साहब हैं उनको इन चीज़ों को अंडरस्टैंड करना चाहिए। इस तरह मतलब इस केस को जो है वो और तवालत का शिकार बनाया जा रहा है, तो इतना तो उनको थोड़ा सा नज़रसानी करनी चाहिए और बाकी केस का जो बैकग्राउंड है उसको देखना चाहिए। और उसमें देखना चाहिए कि पहले बच्ची का बयान था और उस पर इतना शोर था 164 का, उस पर तो 5 मिनट भी नहीं लगते थे और जनाब पूरी सिक्योरिटी में और माँ को और बाप को धक्के देते हुए बच्ची को ले जाते थे। तो अब भाई आप लोगों को किस चीज़ की प्रॉब्लम है या आप क्या चाह रहे हैं? हाँ, ये तो बस आप ही बता सकते हैं, क्योंकि मोअज़्ज़िज़ जज साहब हैं, हमारी अदलिया है। इंसाफ भी आप लोगों ने करना है, पूरी कौम मुंतज़िर है इस चीज़ का कि आप क्या इंसाफ करेंगे, कब करेंगे, कैसे करेंगे। और तमाम चीज़ें सामने होने के बावजूद भी जब आप ये जानते हैं कि आईओ ने जो रिपोर्ट जमा कराई उसमें क्या लिखा हुआ है, और उसके बाद आप ये भी जानते हैं कि मुल्ज़मान ने किस तरह अदालतों को जो है वो धोखा दिया है, मुल्तान से जो उन्होंने बेल ली, क्या झूठ बोल के बेल ली, उसके बाद CDR आप लोगों के सामने है और भी तमाम चीज़ें आप लोगों के सामने हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप कोई फ़ैसला नहीं दे पा रहे। हमें ये समझ नहीं आ रही कि आप फ़ैसला क्यों नहीं दे पा रहे। उसके बाद चलें, वालदा उनकी पेश हो गई या जो भी उन्होंने ज़मानत ले ली, और जो बाकी जो लोग हैं इश्तिहारी हैं उनका कुछ अता पता नहीं है, ना उनके बारे में कोई पूछता है, ना उनके बारे में को पता करने की कोशिश करता है, ना आईओ साहब से पूछा जाता है कि भाई, ना सिंध पुलिस से पूछा जाता है कि भाई क्या बना। वारंट गिरफ्तारी 4 दफ़ा जारी किए थे, इनमें से तो एक ही जो है वो मुल्ज़िम पेश हुआ और वो भी आधे घंटे में 2 जो है बेल्स वगैरह लेके वापस चली गई। इतना इस केस को फिर बात वही आती है, जब लोगों की नेगेटिव सोच बनेगी फिर आप लोग कहेंगे जी ये तो इन्हें अदालत हो रही है। ठीक है जी, निज़ाम को बुरा कहा जा रहा है, निज़ाम को ये कहा जा रहा है, हमारे जो महकमे हैं, जो इदारे हैं उनको बदनाम किया जा रहा है, फिर तो ये सारी बातें होंगी ना। फिर तो आप यही हम पे जो इल्ज़ाम है, या पूरे पाकिस्तानी जो खड़े हुए मुंतज़िर हैं इस केस के, वो तमाम वालिदैन जिनकी बच्चियां अगवा हुई, जिन्हें इसी तरह उनके साथ झूठे निकाह किए गए और उनको जो है यरगमाल बना के रखा हुआ है, वो भी मुंतज़िर हैं कि भाई इस केस का अब क्या होगा। मोअज़्ज़िज़ जज साहब जो हैं वो क्या फ़ैसला देंगे, उनमें हिम्मत आएगी कि नहीं हम भी आगे बढ़ते हैं, हम भी इंसाफ मांगते हैं। तो 9 माह तो हो गए हैं, अभी तक देख रहे हैं तमाशा। हमारे पास 6-7 ऐसे केसेस पड़े हुए हैं, वो हमें यही कह रहे हैं कैस भाई आप थोड़ा सा इंतज़ार करें, हम सिर्फ देखना चाह रहे हैं कि मेहदी अली काज़मी का जो केस है ये इसका एंड क्या होता है, ये उसके बाद हम जो है मीडिया के सामने आएंगे जब हमको ये यकीन हो जाएगा कि इंसाफ जो है ऐसे वालिदैन को मुहैया किया जाता है। नहीं तो हमें तमाशा लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये तमाम रिकॉर्डिंग चीज़ें, एविडेंस, डॉक्यूमेंट्स, हर चीज़ मेरे पास पड़ी हुई है। 4-5 केसेस हैं, हम सिर्फ मुंतज़िर हैं
کہ موزی جج صاحب کب فیصلہ کریں گے، کب بتائیں گے۔ اس کے بعد جو جتنی فیور ان کی طرف جاتی ہے ملزمان کی طرف، MLO جو سب سے بڑا اس وقت مسئلہ بنا ہوا ہے، اور نہ یہ ہونے دے رہے ہیں اور نہ جو حالات لگ رہے ہیں، میرے خیال سے یہ ہونے بھی نہیں دیں گے۔ تو ہم آپ سے ریکویسٹ ہی کر سکتے ہیں، موزی جج صاحبان ہیں، جو ہمارا سسٹم ہے، جو ہماری ریاست ہے، حکومت پاکستان سے گزارش کر سکتے ہیں ہاتھ جوڑ کے کہ خدا کے لیے پاکستان کی معصوم بچیوں پہ رحم کھائیں۔ آپ لوگ کیا جواب دیں گے آگے جا کے ہمیں تو نہیں پتہ، لیکن دنیا میں بھی بھگت کے آپ کو جانا پڑے گا۔ اگر آپ کوئی بھی کسی قسم کی، جتنے یہ سیاستدان ہیں، جو بڑے بڑے عہدوں پہ لوگ بیٹھے ہیں، یہ بھگت کے جانا پڑتا ہے۔ زندگی میں آپ کو بھگت کے جانا پڑے گا، نہیں تو آپ کی آنے والی نسلیں بھگتیں گی، اور پھر وہ اپنے منہ سے یہ کہیں گی کہ ہائے ہم نے پتہ نہیں کون سا گناہ کیا، ہمیں پتہ نہیں کس چیز کی سزا مل گئی، لیکن ان پہ جو لعنت ہے اور جو سزائیں ہیں وہ آپ کے گناہوں کی آپ کی آنے والی نسلیں بھگت رہی ہوں گی۔ اللہ کا انصاف جو ہے وہ بڑا کلیئر ہوتا ہے، کبھی جلدی کر دیتا ہے اللہ، کبھی اللہ کی ذات جلدی انصاف کر دیتی ہے، کبھی کچھ عرصے بعد کر دیتے، لیکن کرتی ضرور ہے۔ میں ایک دفعہ اپنے ایک دوست سے ملنے گیا، بہت پیارا دوست تھا میرا، اور بہت صحت مند تھا، بہت اچھا تھا۔ ایک دم سے بہت زیادہ بیمار ہو گیا، اور ہاسپٹل میں اس سے ملنے گیا ہوں، اور سلام دعا لینے کے بعد اس کو میں نے صرف ایک جملہ پوچھا، میں نے کہا یار آپ آج کی رات خالی بیٹھ کے یہ سوچیں کہ آپ سے کیا غلطی ہوئی ہے، کہیں کسی کا کوئی لینا دینا تو نہیں ہے، کہیں کسی کا کوئی حق تو نہیں مار دیا، والدین سے کوئی بدتمیزی تو نہیں کر دی، کچھ اس کو سوچو، اس کے بعد تم ایک دن بھی انشاءاللہ ہاسپٹل میں نہیں رہو گے، یہاں سے نکل جاؤ گے۔ کیونکہ مجھے یقین ہے اس چیز کا، میں نے اپنی لائف میں یہ جتنا کچھ دیکھا ہے، میں اس کا نچوڑ آپ لوگوں کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ یقین کریں یہ ہر حالت میں نکلتا ہے، یہ نکلنا ہی نکلنا ہے۔ جتنا آپ کے حرام کا پیسہ، سود کا پیسہ ہے، یہ آپ کو یہاں بھی ادا کر کے جانا پڑے گا، پھر اس کے بعد اوپر بھی ادا کرنا پڑے گا۔ اس کے بعد جو جعلی خطوط دکھائے گئے دوسرے لوگوں سے، خود ہی اپنا مذاق اڑواتے ہیں، خود ہی جو ہے وہ بس تماشا لگا کے رکھتے ہیں، لوگ دیکھتے ہیں، ہنستے ہیں اور واپس آ جاتے ہیں۔ تو گوگل سے تصویریں اٹھائیں، اسی کو تھوڑا سا ایڈٹ کر کے دکھایا کہ جی بچی جو ہے وہ اس اصل تصویریں یہ ہیں، اور جناب وہ بھی جھوٹ ایکسپوز ہو گیا، کل ہی ان کا جھوٹ ایکسپوز ہو گیا۔ میں نے اس پہ کل ویڈیو کرنی تھی، لیکن میں تھوڑا مصروف تھا۔ کل پتہ چلا کہ سائمہ بھابی کی بھی طبیعت خراب ہوئی، اور ہوگی، لازمی سی بات ہے، کون کتنا انتظار کر سکتا ہے۔ جو باہر لوگ منتظر ہیں اس کیس کے اور اس کو دیکھ رہے ہیں، ان کی طبیعتیں خراب ہو رہی ہیں، تو لازمی سی بات ہے ایک والدہ کی کیوں نہیں طبیعت خراب ہوگی۔ اور جب آپ کو اتنی ہوپ ہو، اتنا وہ ہو کہ آج ضرور ہم اپنی بچی کو لے کر جائیں گے۔ ذرائع سے بھی ہمیں پتہ چلا ہے کہ بچی نے اپنی پیکنگ کی ہوئی تھی کہ آج ہر حالت میں والد نے وعدہ کیا ہے کہ وہ آج اس کو گھر لے کے جائیں گے۔ گھر میں بھی انتظام کیا گیا تھا، خوشیوں کا سماں تھا، لیکن کیا کر سکتے ہیں، کچھ بھی نہیں کر سکتے سوائے دعا کے، بس دعا کر سکتے ہیں۔ تو وہ بھی آج کل ہم لوگوں کی قبول نہیں ہو رہی، کیونکہ جتنے عرصے سے دعائیں کی جا رہی ہیں، میرے خیال سے ابھی تک بچی کو اپنے گھر چلے جانا چاہیے تھا، لیکن لگتا ہے ہماری دعائیں بھی قبول نہیں ہو رہی۔ بس ہماری التجا ہے موجز جج صاحب سے ہاتھ جوڑ کے کہ عوام کو خدا کے لیے اپنے گھروں میں رہنے دیں، کیونکہ یہ تو آئیں گے باہر، اور اس کا تو وہ انصاف لے کے رہیں گے، کیونکہ پورے 9 ماہ ہو گئے ہیں، سب لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لوگوں کے احساسات، لوگوں کی فیلنگز، ہر چیز اس کیس کے ساتھ جڑ گئی ہے۔ اور یہ کیس صرف مہدی علی کاظمی یا ان کی بیٹی کا نہیں، یہ ہر باپ کا اور بیٹی کا جو ہے وہ کیس ہے، اور جتنی بھی بچیاں پاکستان میں اس ایج کی ہیں ان سب کے لیے جو ہے، اس لیے یہ لوگ اس کیس کو دیکھ رہے ہیں، اس کا کیا فیصلہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ جیسے کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو ضرور آپ کو بتائیں گے۔ اور کل 22 تاریخ ہے، دیکھیں 22 تک انہوں نے ٹائم دیا تھا، کل کیا ہوتا ہے یہ بھی دیکھ لیں گے۔ ہم تو یہ بھی اب کہہ کے تھک گئے ہیں، کل خوشخبری ہے، ہم بھی خاموش ہو جاتے ہیں، کیا کریں، کیونکہ جیسی رپورٹس ہم تک پہنچتی ہیں ہم ویسی ہی آپ تک پہنچاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔